ربنا فضل شخصيته وعافيته سي ربي زندگی عطا فرما الہنا علانا سے عافیت کے ساتھ خیر عطا فرما الہنا علانا سب کی دعائیں فضل سے قبول و منظور فرما ہم سب کو ایمان کی سلامتی عطا فرما خاتمہ بالخیر فرما وصلی اللہ تعالی علی محمد وآلہ وصحبہ فضل سے صحت وعافیت سے ربی زندگی عطا فرما الہنا علانا سے عافیت کے ساتھ خیر عطا فرما الہنا علانا سب کی دعائیں فضل سے قبول و منظور فرما ہم سب کو ایمان کی سلامتی عطا فرما خاتمہ بالخیر فرما وصلی اللہ تعالی علی محمد وآلہ وصحبہ ربنا فضل سے صحت وعافیت سے ربی زندگی عطا فرما الہنا علانا سے عافیت کے ساتھ خیر عطا فرما الہنا علانا سب کی دعائیں فضل سے قبول و منظور فرما ہم سب کو ایمان کی سلامتی عطا فرما خاتمہ بالخیر فرما وصلی اللہ تعالی علی محمد وآلہ وصحبہ